बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ कि इस चैनल के ज़रिए से मेरे साथ जुड़े हुए तमाम लोग खैरियत से और अल्लाह की अमान में होंगे। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आजकल मैं बड़े जो है ज़ोर व शोर से एक चीज़ चैनल्स पे देख रहा हूँ, लोगों के अंदर देख रहा हूँ कि वो ये है कि एक पाक व पाकीज़ा मंज़िल, पाक व पाकीज़ा रास्ता जिसको रूहानियत कहते हैं, इसकी तरफ जो है नौजवान कम अज़ कम मैंने देखे हैं कि वो एक अल्लाह की तब्दीली है कि वो लोग इस तरफ आना शुरू हो चुके हैं, आ रहे हैं और आने की कोशिश कर रहे हैं। उन लोगों की वीडियोस देखता हूँ और मुझे हैरानगी होती है कि रूहानियत के बारे में उनका जो है सोच, उसको पढ़ के मुझे हंसना भी आता है और मातम भी करना आता है कि एक ही दिन में आप जिन हाज़िर कर लें, परी हाज़िर कर लें, दियो हाज़िर कर लें, एक ही चिले में आप जनाब अली ज़मीन से आसमान तक आपका हाथ पहुंच जाएगा। इतना टाइम आप ये पढ़ाई करें, 3 दिन करें, 2 दिन करें। ये सारी बातें देखता हूँ, दुख होता है, तकलीफ़ होती है कि वो लोग कि जो इस गुनाह की दलदल से निकल के पाकीज़गी की तरफ अगर आना चाह रहे हैं, तो उनको हकीकत बताओ, मार्फत बताओ और हकीकी मानों में जो रूहानियत का जो असल जो इसका जुज़ है वो बजाय बताने के हम अपने जो व्यूअर्स हैं, वो जो अपने सब्सक्राइबर्स हैं, उस चक्कर में किस तरीके से झूठ मतलब बोल रहे हैं और बांध रहे हैं झूठ खुदा, रसूल, आइमा, मुअज़्ज़ज़ात और कलाम इलाही पे कि ख़ुद अपने पास से। और इस किस्म के लोगों के बारे में अल्लाह ने कुरान में भी मुतअद्दिद बार ऐसा बोला है कि जो दुनियावी मामलात में जो कुरान की जो रद्द-ओ-बदल जिसको कहते हैं करते हैं और चंद पैसों की खातिर करते हैं, ये वो उन लोगों के ज़ुमरे में ये सारे लोग आते हैं। इसमें आपको कोई भी, मेरे नहीं ख्याल, मैंने तो आज तक ऐसा कोई शख्स नहीं देखा कि जो आपको हकीकत बताए, मार्फत बताए कि हकीकी मार्फत, हकीकी रूहानियत क्या है, इसमें किस चीज़ की कुर्बानी देनी होती है, इससे आप क्या कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं उनसे हट के आपको एक ट्रिक्स और एक वो करतब बता रहे होते हैं कि ये 4 दिन पढ़ें, 2 दिन पढ़ें, 3 दिन पढ़ें और शुफ़ करेंगे तो चीज़ हाज़िर। ये ऐसा कतई तौर पे मैं इसकी ज़मानत दे के कहता हूँ, कुरान के हाशिए पे लिखता हूँ कि ऐसा बिल्कुल मुमकिन नहीं है। अगर उस सूरत में आपको ये सच बताएँ तो आप लोग ज़ाहिरी बात है इस तरफ जाएँगे नहीं, क्योंकि आगे से आप लोग भी जो है वो ट्रिक्स और टिप्स और ये शॉर्टकट और इस चीज़ में दिलचस्पी रखते हैं, यानी झूठ को आप ज़्यादा तरजीह देते हैं, सच को आप बिल्कुल भी उस तरफ ना कोई जाता है ना उस तरफ कोई राग़िब होता है, क्योंकि सच सादे लफ्ज़ों में आप कह लें तो एक लॉन्ग और पेनफुल ट्रैवल है और इसमें कोई खुश नसीब जो है वही चल पाता है, और जो चल पड़ता है अल्हम्दुलिल्लाह फिर उसके ऊपर मार्फत के दरवाज़े भी खुलते हैं। हकीकतन उसको अल्लाह की जो है कुदरत की निशानियाँ भी ज़ाहिर होती हैं और पोशीदा राज भी उस पे अफ़शा होते हैं, हत्ता कि उसकी जो रूहानी पावर और रूहानी ताकत है वो इस दर्जा पहुँच जाती है कि वो किसी भी मुल्क में बैठ के किसी दूसरे मुल्क में जाके अपने किसी भी चाहने वाले के हाल अहवाल को देख सकता है। ना सिर्फ देख सकता है बल्कि उसकी रूहानी तौर पे मदद भी कर सकता है। रूहानियत इस किस्म की जो पावर, वो तो ताकत है जो अल्लाह ने रखी हुई है, उसको पहचानें, उसको समझें। और इसके लिए सबसे बड़ी जो रुकावट आपके रास्ते में आती है वो आपका अपना नफ्स होता है। अब आपने अपने नफ्स का जो है मुहासबा किस तरह करना है, इसको आपने दबाना किस तरीके से है ताकि आप हकीकी जो मार्फत है, हकीकी जो रूहानियत है, पाकीज़गी है, वो आप किस तरह उस तक पहुँचे। तो उसमें जब भी आपको यूँ लगे कि अभी ये अमल करने में 2-4 मिनट, 10 मिनट, 20 मिनट मैं वेट कर लेता हूँ, अभी कर लूँगा, कल कर लूँगा, तो ऐन उसी वक्त उसके क्रॉस में आपको चाहिए कि वो आप काम करें। यानी यूँ कह लें कि जो आप, यानी मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि यानी जो मैं चाह रहा हूँ, मैं का मतलब आपका वही नफ्स है कि जो वो नफ्स चाह रहा है कि मतलब कर, आप वो न करें, और जो वो कह रहा है न कर, आप वो करें। अब इसमें एक सारा कुलिया आपको मैंने बयान कर दिया है। इस पे जब आप कायम होंगे, इस पे जब आप चलेंगे, तो कोई भी आप तरीक़ाकार कर लें, कुछ भी कर लें, ये शॉर्टकट टिप्स और ट्रिक्स के ज़रिए से कभी भी आप इतने बड़े वो दर्जात पे नहीं जा सकेंगे। ये लिखने, कहने, पढ़ने की हद तक तो बड़ी बातें हैं, लेकिन प्रैक्टिकल जब आप इसमें जाएँगे तो
سب سے پہلے تو آپ کو خود اپنے اندر کی گندگی کو صاف کرتے ہوئے یا اس کو کرنے میں حقیقی معنوں میں کرنے میں، یعنی یہ عارضی دکھاوا یا کچھ چند دنوں کا جنون نہیں ہوتا، اس کو حقیقی معنوں میں آپ کے اندر کا جو گند ہے اس کو صاف کرنے میں آپ کو سالوں لگیں گے، میں بھی اس سے بھی زیادہ لگیں۔ اور اس کے بعد جا کے ایک ایسا سٹیج آتا ہے کہ جب آپ دنیا کی لذتوں سے، دنیا کے ان جو ہے دکھاوے کے بناوٹی معاملات سے، یہ نمود و نمائش سے، ان چیزوں سے آپ کا خود بخود جو ہے دل اکتائے گا۔ آپ چاہیں گے کہ میرے 24 گھنٹوں میں سے کوئی گھنٹہ 2 4 ایسے بھی ہوں کہ جب آپ ہوں، صرف خدا ہو، اور وہ آپ وقت تعین کریں، وہ آپ وقت رکھیں جو بعد از جو کیا کہتے ہیں کہ تہجد اور نماز سے پہلے کا وقت ہے، کسی دوسری جگہ پہ، کسی ایسی جگہ پہ چلے جائیں جہاں پہ کوئی انسان کم از کم آپ کو اس کی آواز نہ آئے، صرف خدا کے پرندے ہوں، درخت ہوں، اس کے کچھ چلتا پانی ہو، وہاں پہ کچھ ٹائم بیٹھیں، کچھ ٹائم رب کے سامنے خود کو ایسے پیش کریں کہ جیسے ایک دن آپ نے اندھیری قبر میں بھی جانا ہے۔ اس چیز کو ذہن میں رکھ کے مالک کے حضور پیش ہوں، وہاں پہ بیٹھ کے آپ نے اپنے رب سے کچھ قول و قرار کرنے ہیں۔ ہر چیز کا ایک اصول طریقہ ہے۔ کسی سے بھی آپ کو جو ہے ڈیوٹی کرتے ہیں، کمپنی جوائن کرتے ہیں، آفس جوائن کرتے ہیں، تو وہاں پہ کوئی کنڈیشنز ہوتی ہیں، کچھ وعدے وعید ہوتے ہیں۔ ایسے ہی ہمارے اپنے رب کے ساتھ وعدے ہوتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولنا، زبان، آنکھ، ناک، کان، دل، دماغ، اپنی روح کا جو ہے وضو کرنا ہے مولا، ظاہری وضو یعنی نہیں کرنا، تو وہ قول و قرار پھر اس پہ قائم رہنا ہوتا ہے، اور اس میں کافی ساری قربانیاں آ جاتی ہیں، یہاں تک کہ آپ کو یہ ہے کہ اللہ پھر آزمانا بھی شروع کر دیتا ہے، اور آپ کو ایسی چیزوں کے پردے اللہ اٹھاتا ہے کہ جس خوش فہمی کے آپ شکار ہوتے ہیں، جب وہ آپ کے سامنے سے ہٹتی ہے تو آپ کئی دن منہ پیٹتے رہ جاتے ہیں، اور آہ پکار چیخو پکار کرتے ہیں، آؤ بکا کرتے ہیں کہ مالک یہ کیا ہے، میں تو کچھ اور سوچ رہا تھا، یہ چیز تو کچھ اور ہے۔ تو یہی سارا سلسلہ ہے حقیقت کا اور جھوٹ کا، یعنی آپ حقیقی معنوں میں حقیقی روحانیت اور حقیقی معرفت اگر چاہتے ہیں، پروردگار کی پہچان چاہتے ہیں، وقت کے امام کی پہچان چاہتے ہیں، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کو حقیقی اور سچا شخص، مرشد، استاد اگر ملے، تو اس کے لیے پھر آپ کو اپنا من، اپنی میں کو بھی مارنا ہوگا، اور آپ نے تمام تر وعدے وعید کرنے کے بعد کچھ بھی آپ لے لیں، بے شک آپ بسم اللہ شریف کو لے لیں، اس کی ہی طاقت کو آپ اگر یقین اور ایمان ہوگا جب آپ کا پروردگار کے آگے قول و قرار کے بعد کہ میری 1 سیکنڈ کے بعد کی زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ میں بحضور خدا پیش ہو جاؤں، قبر میں ہوں، تو آپ کو یہ لذتیں، یہ سب دنیاوی جو ہے نا ڈیش ڈرامے، یہ سارے نکل جائیں گے اور حقیقت میں نکل جائیں گے۔ اور پھر آپ جب وہ بسم اللہ پڑھ کے بھی کسی کو کوئی دعا دے دیں گے، خواہ کوئی بے اولاد ہے، خواہ کوئی کسی بھی کام میں ہے، یا جو بھی کوئی مسئلہ لے کے آپ کے پاس آئے گا، تو باخدا وہ پورا ہوگا، حتیٰ کہ آپ دل میں اگر کسی چیز کی خواہش رکھتے ہیں کہ مولا مجھے یہ چیز کھانے کا دل کر رہا ہے، میری یہ چیز کھانے پہ جو ہے تو ہے، دل تو ہے لیکن میری جیب اجازت نہیں دے رہی، تو یقین کریں پروردگار غائب سے کوئی نہ کوئی ایسا سبب بنائے گا کہ وہ چیز آپ کے سامنے آئے گی اور آپ اس کو کھا بھی لیں گے۔ اللہ اس قدر آپ کے ساتھ یعنی کنیکٹ ہو جاتا ہے، آپ کی فریکوینسی جو ہے اللہ کے ساتھ جب کنیکشن میں آتی ہے، اور آپ یوں کہہ لیں کہ ایک ڈیوائس ہیں، اور آپ نے اپنے آپ کو اس فریکوینسی پہ فٹ کرنا ہے کہ جو ڈائریکٹلی اللہ کے سگنل لے اور امام وقت کے سگنل لے، تو پھر آپ دیکھیں کہ یہ روحانیت کی کیا کیا لہریں ہیں، اس میں کیا کیا نظارے ہیں، اس میں کیا کیا دکھتا ہے۔ میں کہتا ہوں عام شخص انتہائی غفلت کی نیند میں ہے، اور اسی پہ قرآن کی آیت بھی ہے کہ بے شک انسان گھاٹے میں، اور واقعی ہم گھاٹے میں ہیں۔ خدا نے جنات کو اور انسانوں کو اپنی حقیقی عبادت اور تسبیح کے لیے پیدا کیا ہے، نہ کہ یہ رزق، روٹی، دوڑ اور یہ پیسہ اور یہ ماردار اور یہ سب اس کے لیے نہیں اس نے کیا۔ اور جب آپ حقیقی اللہ کی بے لوث ہو کے بغیر لالچ کے پروردگار عالم کے سامنے جائیں گے، اور صرف اس نیت سے کہ میرا تو مالک ہے، میں ایک کمزور ترین بندہ ہوں، میرے اندر کچھ بھی نہیں ہے، میں ایک گناہ گار اور گناہوں سے لدا ہوا ہوں، میرے اوپر سے یہ گناہوں کا بوجھ میرے مولا اتار، میں تیرے در پہ گرا ہوں،
تو کبھی بھی اللہ اپنے در سے آپ کو خالی نہیں موڑے گا، آپ کے نفس کو وہیں پہ دفن کرے گا، اور انشاءاللہ آپ کی روحانیت کی منازل، آپ کی روحانیت کے جو لیول ہیں وہ خود آپ کو پتہ چلیں گے کہ کیسے بڑھتے جا رہے ہیں۔ آپ کی نگاہ باطن کھلے گی، آپ کی تیسری آنکھ کھلے گی، اسی کے ساتھ آپ یعنی وہ کچھ کہہ جائیں گے کہ اگلا بندہ آپ کو زندگی میں اگر پہلی دفعہ ملا ہے تو آپ اس کی زندگی کی تمام سٹوری اس کو بیان کر پائیں گے۔ یہ بڑا ایک گہرا ایک سلسلہ ہے۔ تو اپنے اس پیارے سے اللہ، وہی بات ہے کہ جو حقیقی معرفت کی تلاش میں ہوتا ہے اور جو حقیقی معرفت کے جستجو میں لگا رہتا ہے، اللہ اس کو حقیقت سے روشناس کرانا شروع کر دیتا ہے اور اپنے حقیقی جلوے دکھانا شروع کرتا ہے۔ وہ عجائب و غرائب آپ کے سامنے آنے شروع ہو جاتے ہیں کہ انسان، عام جو انسان ہے وہ اس کی سوچ بھی نہیں جا سکتی، وہاں پہ وہ توقع بھی نہیں کر سکتا کہ ایسے بھی ہوتا ہے، اور ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے۔ میں زندہ مثال ہوں، میں الفن قرآناً اس کی تسلی دے سکتا ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ میری باقی ویڈیوز کی طرح آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب اس امید سے اجازت چاہوں گا کہ اگر میں زندہ ہوا تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ۔